معمولی شان ویڈیو سرجی سنگھ ہے سنگھ اسٹوڈنٹ نے سر اگلے گانا تھا السلام علیکم زان تمونی زمانہ کیمرہ دے رہا ہے خراب لگا نے سارے اٹھو تو سلام کو ٹھولے سلام علیکم السلام علیکم والا لا صفا کا ول صفا ہے نہیں سر ہمارا جان کا سلام کیا لگا یہ خستہ کو گانا مسر لگا ہوئی نا ویڈیو کے برازی لائف کی لگنا تاں واجو دلتا اگڑ اگڑے تو گورے گڑے اگڑے پکڑا والا گڑے مزہ رہا اگڑے پکڑا والا گڑے پکڑا والا ये चीज के लिए खाना पापा